My question to Amir al-Sunnah, Damat Barakatum Aliyah Qudsiyah, is that when you go for Hajj, when you do Tawaf Ziyarat, do you have to do Sa'i as well? Yes or no? Please, can you answer that for me? Jazakallah. حج کی سعی جو ہے نا وہ طواف زیارت کے بعد بھی کر سکتے ہیں اور ایڈوانس میں بھی کر سکتے ہیں. کسی نفلی طواف میں بھی حج کی سعی ہو سکتی ہے احرام کے ساتھ. اگر کوئی نفلی طواف کر دیا جائے تو بھی حج کا احرام باندھا ہوا ہوا رب ساتھ میں صحیح کر لے تو صحیح درست ہے. اس طرح بھی وہ حسب معمول لباس میں طواف زیارہ میں کر لے. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.